جو عمر بن صاحب اس حضرات دلوالا کے رہنے والے ہیں ان کا نکاح وکیل سید نور الدین صاحب کی وکالت اور زبیر احمد اور فیض الدین صاحب کی گواہی اور حاضری کے مجلس کے سامنے بیوز 11786 کے مہر علاوہ نام نفقہ کے میں بحیث کے لیے قاضی سیدہ مصبت جہاں عمر بن ابو عاص کی سبق کے لیے دیتا ہوں کیا آپ اپنے لیے قبول کر لیں کمال نے میرا پیا گھر آیا